बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अफराद को दावत देना। हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि हज़रत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने जाहिलियत के दोस्त थे। एक दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात के इरादे से घर से निकले। आपसे मुलाकात हुई तो अर्ज़ किया, ए अबुल कासिम, ये हुजूर की कुनियत है, क्या बात है आप अपनी कौम की मजलिसों में नज़र नहीं आते और लोग ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि आप उनके आबा व अजदाद यानी बाप दादाओं के उयूब बयान करते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं अल्लाह का रसूल हूँ और तुमको अल्लाह की दावत देता हूँ। जो ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बात पूरी फरमाई, हज़रत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु फ़ौरन मुसलमान हो गए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु के इस्लाम लाने से इस कदर खुशी के साथ वापस हुए कि कोई भी मक्का की इन दोनों पहाड़ियों के दरमियान, जिनको अक्षबीन कहते हैं, आपसे ज़्यादा खुश न था। और हज़रत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु वहाँ से हज़रत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान, हज़रत तलहा इब्न उबैदुल्लाह, हज़रत ज़ुबैर इब्न अल-अवाम और हज़रत साद इब्न अबी वक्कास रदी अल्लाह अन्हुम अजमईन के पास तशरीफ़ ले गए। ये चारों हज़रात भी मुसलमान हो गए। दूसरे रोज़ हज़रत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत उस्मान इब्न मज़ऊन, अबू उबैदा इब्न जर्राह, अब्दुर्रहमान इब्न औफ, अबू सलमा बिन अब्दुल असद और अरकम बिन अबी अरकम को लेकर हाजिर हुए। ये सब हज़रात भी मुशर्रफ बा इस्लाम हुए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु की हुजूर से मुलाकात हुई। उन्होंने अर्ज़ किया, ए मोहम्मद, कुरैश जो कुछ कह रहे हैं क्या वो सही है? आपने हमारे माबूदों को छोड़ दिया और आपने हमें बेवकूफ़ बताया और हमारे आबा व अजदाद पर कुफ्र का इल्ज़ाम लगाया। आपने फरमाया, हाँ ये सब सही है, बेशक मैं अल्लाह का रसूल और नबी हूँ। अल्लाह ने मुझे इसलिए मबऊस फरमाया है ताकि मैं उसका पैगाम पहुँचाऊँ। मैं तुम्हें यकीन के साथ अल्लाह की दावत देता हूँ जिसका कोई शरीक नहीं है, उसके सिवा किसी की इबादत न करो और हमेशा उसकी इताअत करते रहो। इसके बाद आपने हज़रत अबू बकर को कुरान पढ़कर सुनाया। हज़रत अबू बकर ने न इनका इकरार किया और न इनकार, और इस्लाम ले आए और बुत परस्ती छोड़ दी और अल्लाह के शरीकों को भी छोड़ दिया और इस्लाम की हक़ानियत का इकरार कर लिया और ईमान और तस्दीक के साथ हज़रत अबू बकर वापस हुए। दूसरी रिवायत में ये आया है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने जिसको भी इस्लाम की दावत दी वो हिचकिचाया, तरद्दुद में पड़ा और कुछ देर सोचकर इस्लाम को कबूल किया। लेकिन जब मैंने अबू बकर को दावत दी वो न हिचकिचाए न तरद्दुद में पड़े बल्कि फ़ौरन इस्लाम ले आए। हज़रत इसहाक़ ने बहुत से रावियों ने जिक्र किया कि अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु पैदाइश से पहले, नबूवत मिलने से पहले ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर वक्त साथ रहने वाले थे और अच्छी तरह से जानते थे कि हुजूर सच्चे हैं, अमानतदार हैं, उम्दा तबीयत और बेहतरीन अखलाक के मालिक हैं। कभी मखलूक के बारे में झूठ नहीं बोलते तो अल्लाह के बारे में कैसे झूठ बोल सकते हैं। लिहाजा जो ही हुजूर ने उनको दावत दी कि मुझे अल्लाह ने रसूल बनाकर भेजा है, अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु ने फ़ौरन उसकी तस्दीक की और ज़रा बराबर भी न हिचकिचाए और न देर की। बुखारी शरीफ में अबू दरदा रदी अल्लाह तआला से मनक़ूल है कि एक मरतबा हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर में झगड़ा हो गया तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने मुझे तुम्हारे पास भेजा था। उस वक्त तुम सब ने कहा था कि मैं गलत कहता हूँ,
لیکن ابو بکر نے کہا تھا کہ صحیح کہتے ہیں اور جان اور مال سے انہوں نے میری ہمدردی کی تھی، کیا تم لوگ میری وجہ سے میرے اس ساتھی کو چھوڑ دو گے؟ یہ جملہ حضور نے 2 دفعہ ارشاد فرمایا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کو کسی نے کوئی تکلیف نہیں دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد اس بات کی کھلی دلیل ہے کہ حضرت ابو بکر سب سے پہلے اسلام لائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت عمر ابن خطاب کو دعوت دینا، عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی، یا اللہ اسلام کو عمر بن خطاب یا ابو جہل بن ہشام کے ذریعہ قوت عطا فرما۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے حق میں قبول فرما لی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اسلام کی بنیادوں کے مضبوط ہونے کا اور بت پرستی کی عمارت کے گر جانے کا ذریعہ بنایا۔ حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث صحابہ کرام کے سختیاں برداشت کرنے کے باب میں آئے گی۔ اس میں حضرت عمر کی بہن فاطمہ اور ان کے خاوند سعید ابن زید کے تکلیف برداشت کرنے کا ذکر ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کے دونوں بازوؤں کو پکڑ کر جھنجھوڑا اور فرمایا تمہارا کیا ارادہ ہے اور تم کیوں آئے ہو؟ حضرت عمر نے کہا آپ جس چیز کی دعوت دے رہے ہیں وہ میرے سامنے پیش کریں۔ آپ نے فرمایا اس بات کی گواہی دو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور میں یعنی محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ حضرت عمر یہ سنتے ہی اسی جگہ اسلام لے آئے، اور حضرت عمر نے عرض کیا کہ آپ اس گھر کو چھوڑیں، دار ارقم کو چھوڑیں اور مسجد حرام تشریف لے چلیں اور وہاں جا کر کافروں کے سامنے کھلم کھلا عبادت کریں۔ حضرت اسلم کہتے ہیں کہ ہم سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تم لوگ چاہتے ہو کہ میں اپنے شروع اسلام کا قصہ بیان کروں؟ ہم نے کہا ضرور۔ آپ نے فرمایا میں حضور کے بڑے دشمنوں میں سے تھا، صفا پہاڑی کے قریب ایک مکان میں حضور تشریف فرما تھے، میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ کے سامنے جا کر بیٹھ گیا۔ آپ نے میرا گریبان پکڑ کر فرمایا اے خطاب کے بیٹے مسلمان ہو جا، اور ساتھ ہی یہ دعا کی اے اللہ اسے ہدایت کی دولت عطا فرما۔ میں نے فوراً کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد انک رسول اللہ۔ فرماتے میرے اسلام لاتے ہی مسلمانوں نے اتنی بلند آواز سے تکبیر کہی کہ جو مکہ کی تمام گلیوں میں سنائی دی۔ یہ حضرت عمر کا اسلام اور حضرت ابوبکر کا اسلام، اور اللہ کے نبی نے ان کو جو دعوت دی ان کو پڑھنا تاکہ ہم بھی اسی طریقے پہ دعوت دیں۔ دیکھو سب سے پہلی دعوت ایمان کی ہے، یقین کی ہے۔ سب سے پہلے اللہ کے نبی یہی کہتے تھے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اس کے علاوہ کوئی رب نہیں ہے۔ جب تک آدمی اس کو مانے گا نہیں اسلام قبول نہیں کرے گا۔ وہ تو عربی جانتے تھے نا، وہ تو سارے کلمے کا مطلب جانتے تھے۔ اس کے لیے اس کو بار بار پڑھنا، حضرت عمر کا واقعہ کہ کس طرح اللہ نے حضرت عمر کو اسلام دیا، اور مسلمان ہوتے ہی سب سے پہلے جملہ کیا کہا معلوم؟ اللہ کے نبی کو، اللہ کے نبی ایک دار ارقم حضرت ارقم رضی اللہ عنہ کے مکان میں ٹھہرے تھے، اور وہاں چھپ کر تعلیم کرتے تھے اور چھپ چھپ کر گشت کرتے تھے۔ کھلم کھلا گشت نہیں ہوتا تھا، کھلم کھلا محنت نہیں ہوتی تھی، لیکن جیسے حضرت عمر اسلام لائے تو فوراً کہا اللہ کے نبی اس مکان کو چھوڑو۔ چھوڑ کے کیا کرے؟ کہا میرے ساتھ چلو، مسجد حرام میں بیٹھ کے عبادت کریں، کوئی مائی کا لال نہیں اپنے کو روک سکے۔ اور حدیثوں میں آتا ہے کہ جب حضرت عمر اسلام لائے تو مسلمان آ کر مسجد حرام میں نماز پڑھنے لگے۔ اللہ نے ایسی رعب دیا تھا، ایسی طاقت دی تھی، ہر صحابی مکہ سے چھپ کر مدینہ گیا، کسی کو خبر نہیں پڑنے دی۔ لیکن حضرت عمر جب مدینہ جانے لگے تو تلوار کو گلے میں لٹکائی، کعبہ کا طواف کیا، اور وہاں جتنے کفار بیٹھے تھے نا وہ ساری مجلسوں میں جا کے کہا کہ میں مدینے جا رہا ہوں، تم میں سے ایک کی ہمت ہے تو میرے کو روک کے بتاؤ۔ ہاں اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری عورتیں بیوہ ہو اور تمہاری بچے یتیم ہو تو آ جاؤ مکہ کے باہر۔
اللہ پاک نے ایسا رعب، ایسی ہمت دی تھی، ہے نا. اسی لیے کافر بھی آج لکھتا ہے، غیر مسلم لکھتا ہے کہ اگر مسلمانوں کے پاس ایک کے بجائے 2 عمر ہوتے نا تو آج پوری دنیا میں اسلام ہوتا. تو ان صحابہ کو ہم اپنا آئیڈیل بنائیں، اپنا نمونہ بنائیں. سمجھ میں آئی بات؟ اپنے فین، اپنے کس کے فین بننے کا؟ ہاں، اپنے صحابہ کے فین بن، دنیا والوں کے نہیں، یوٹیوبر کے نہیں، فلاں کے نہیں، ہے نا. آدمی کہتا میں اس کا بہت فین ہوں. ارے فین تو اللہ کے نبی کے اور صحابہ کے بننے، ان کی زندگی اپنی زندگی بنانا. اس لیے ماشاءاللہ روزانہ فجر کے بعد یہ تعلیم ہوتی ہے. تھوڑی دیر بیٹھا کرے، اللہ پاک عمل